अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। फार्म 47 की हुकूमत चारों तरफ से फंस चुकी है, घेरा तंग हो चुका है, सड़कें बड़ी तेज़ी के साथ गर्म हो रही हैं और अगले आने वाले दिन हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट के लिए मज़ीद क्राइसिस लेकर आ रहे हैं। और अगले चंद दिनों में आप देखेंगे कि PK से लेकर सिंध तक, बलूचिस्तान और पंजाब, हर तरफ लोग सड़कों पर होंगे और इस हुकूमत की मुश्किलात बढ़ती जाएंगी और सांस बंद हो जाएगी। आज एक तो ऐलान कर रखा था ऑलरेडी सरदार अख्तर मेंगल ने लॉन्ग मार्च का, उस पर गोलियां चलने की भी इत्तलाआत आई। अभी भी फोर्सेस की मूवमेंट हो रही है और अभी भी कशीदगी का ख़तरा बरकरार है। दूसरी तरफ हक दो तहरीक के जो बानी है मौलाना हिदायतुर रहमान, उन्होंने गवादर से लॉन्ग मार्च का आज ऐलान कर रखा था। लिहाजा अब गवादर के अंदर दफ़ा 144 नाफिज कर दी गई है, रास्ते बंद कर दिए गए हैं और कोशिश ये की जा रही है कि हक दो तहरीक का जो लॉन्ग मार्च मारंग बलोच की रिहाई के लिए है वो शुरू ना हो सके। आज अख्तर मेंगल के लॉन्ग मार्च के साथ जो हुआ है उस हवाले से जो तर्जुमान तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईने पाकिस्तान है उनका रद्द अमल आया है, वो भी मैं आपके सामने रख देता हूँ। इससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि हुआ क्या है। बलूचिस्तान नेशनल पार्टी जो अपोजिशन तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन की इत्तेहादी जमात है, उनके पुरअमन मार्च पर रियासत ने गोलियां चलाई हैं, लाठी चार्ज भी किया है। ये बेरहम सलूक उनकी शिकस्त खुर्दगी की अलामत है। ये अमन और बुनियादी इंसानी हुकूक से अब खाइफ हैं। अपने हुकूक के लिए लड़ना गद्दारी नहीं बल्कि अपने लोगों पर गोलियां बरसाना और जुल्म और जबर करना गद्दारी है। हम इस फेल की शदीद मजम्मत करते हैं और अपने मजलूम ख़वातीन, बच्चों, बूढ़ों और नौजवानों के साथ इस जिद्दोजहद में खड़े हैं। हम उनके मुतालिबात को दुरुस्त समझते हैं और उनकी आवाज़ को और तवाना करेंगे। हमारी तहरीक पुरानी सियासत का सदेबाब चाहती है और नई जमहूरी सोच को परवान चढ़ाने के लिए तगदौ कर रही है। लिहाजा उन्होंने कहा कि अख्तर मेंगल हमारे हिमायती हैं, हमारे साथी हैं, हमारे इत्तेहाद का हिस्सा हैं। लिहाजा उनके लॉन्ग मार्च पर जो गोलियां चली उसकी हम मजम्मत करते हैं। तो सूरत हाल ख़राब है। इससे पहले भी गोलियां रिपोर्ट हुई थी मारंग बलोच की जानिब से जो धरना दिया गया था और आज दोबारा गोलियां चलने की इत्तलाआत हैं। अभी भी फोर्सेस की जानिब से घेरा तंग किया जा रहा है। अब एक तरफ तो ये सूरत हाल है, दूसरी तरफ आज का दिन बड़ा अहम है। अलीमा खान की अगर मुलाकात नहीं करवाई जाती इमरान खान से तो PTI ने धरने का ऐलान कर रखा है। अब देखना ये होगा कि क्या अलीमा खान के सामने घुटने टेक दिए जाते हैं और उनकी मुलाकात करवा दी जाती है, या फिर अगर मुलाकात नहीं करवाई जाती तो फिर PTI या अलीमा खान या PTI के वर्कर्स का इस पर कितना सख्त रद्द अमल आता है। और ये भी आज के दिन देखना बड़ा आम होगा कि अगर धरना होता है तो कौन कौन से MPs, कौन कौन से MNAs, कौन कौन से सेनेटर्स दुम दबा के भागते हैं और कौन कौन उस धरने के अंदर शिरकत करता है। शेख वकास अकरम की जानिब से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर उन्होंने अलीमा खान के धरने की हिमायत की। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अलीमा खान को किसी सूरत तनहा नहीं छोड़ेगी। सियासी कमेटी की यह हिदायत आज पार्लिमानी कमेटी के इजलास में MNAs तक पहुंचा दी जाएगी। अलीमा खान या कोई भी फैमिली मेंबर हो तहरीक इंसाफ उनके साथ खड़ी होगी और अगर उन्होंने धरना दे दिया तो फिर हम भी धरना देंगे। और साथ ही उन्होंने कहा कि गंदम की कीमत 5,000 रुपये मुकर्रर की जाए। अगर ना की गई तो याद रखना किसानों की बहुत बड़ी तहरीक शुरू होने जा रही है। ये तहरीक सियासी नहीं बल्कि अपने पेट के लिए होगी और ये तुम्हें पाश पाश कर देगी। तो उन्होंने कहा कि 5,000, यहाँ पे 2,000 रुपये मन भी कोई गंदम नहीं खरीद रहा। आपको पता है इस वक्त मटन का क्या रेट है, बकरे का गोश्त 2800 रुपये किलो है, गंदम का क्या रेट है, कहीं पे 2,000, कहीं पे 2,200, कहीं पे 2,400 और कहीं पे 2,600 रुपये मन। यानी 1 किलो बकरे का गोश्त 40 किलो गंदम से महंगा है। 40 किलो गंदम जो एक ख़ानदान एक महीने तक खा सकता है और 1 किलो गोश्त जो एक दिन निकालता है वो महंगा है। और किसान की गंदम सस्ती है जिस पर हज़ारों रुपए का खर्चा भी हुआ है। अच्छा, आप ज़रा एक लतीफ़ा चेक करें, ज़रा ड्रामेबाजी देखें। आज मरीम नवाज़ ने एक इजलास किया, उसमें वो इलेक्ट्रिक बसें चलाने के हवाले से भी उन्होंने कहा कि 1500 बसें चला रहे हैं। अब ज़रा सुनिए, वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत गंदम कटाई से कबल की सूरत हाल पर जायज़ा इजलास। लाहौर गंदम की रिकॉर्ड पैदावार पर पंजाब के किसानों को शाबाश, खराज तहसीन पेश। किस बात की शाबाश? अगर रिकॉर्ड पैदावार हो गई है तो उन्होंने क्या किया है?
یعنی کون سا ریکارڈ؟ وہ ریکارڈ پیداوار جس پہ خرچہ تو 2800 روپے سے لے کر 3000 روپے فی من ہوا ہے، بک وہ 2000 کی بھی نہیں رہی، تو اس پہ کون سی شاباش بنتی ہے اور آپ کس چیز کا پھر کریڈٹ لے رہے ہیں؟ ذرا ڈرامہ چیک کریں۔ کہتے ہیں خراج تحسین پیش، گندم کے کاشتکاروں کو حکومت پنجاب کی جانب سے 1000 ٹریکٹر مفت دیے گئے۔ لاہور پنجاب میں گندم کی آزادانہ نقل و حمل کی اجازت، پرائیویٹ سیکٹر کے ذریعے گندم کی خریداری کا فیصلہ، یعنی حکومت گندم نہیں خریدے گی جس طرح سے پچھلے سال بھی نہیں خریدی تھی۔ ایک تو آپ گندم خریدتے نہیں ہیں، دوسرا سرکاری ریٹ جاری کر دیتے ہیں۔ اگر آپ نے خریدنی ہو تو آپ سرکاری ریٹ جاری کریں، آپ پرائیویٹ خریدتے ہیں اور ریٹ سرکاری ہوتا ہے اور وہ اپنی مرضی سے خریدتے ہیں، اور اس کے بعد بے شک وہ 5000 روپے من بیچ لیں، تو یہ ایک عجیب تماشا ہے۔ اور کہتی ہیں فری مارکیٹ اور ڈی ریگولیشن کی پالیسی جاری رکھنے کا فیصلہ، کسان ہمارے بھائی ہیں، مفادات کا ہر صورت تحفظ کیا جائے گا۔ تو ذرا ڈرامہ چیک کریں، ایک طرف کہہ رہے ہیں کہ ہم سرکار گندم خریدیں گے ہی نہیں، ساتھ ہی شاباش اور خراج تحسین تو یہ حکومت کر رہی ہے۔ دوسری جانب آج عالمی منڈی میں کیا ہوا؟ دنیا بھر کے اندر جو عالمی منڈی کے اندر پیٹرولیم مصنوعات ہیں، آپ کا پیٹرول، آپ کا ڈیزل، پچھلے 5 سے 7 سالوں کے اندر، ایون کرونا کے دنوں میں بھی جب پوری دنیا بند تھی، کیا استعمال ہونا تھا؟ کووڈ کے دنوں میں بھی جو پیٹرول کی قیمت تھی وہ یہ نہیں تھی۔ عالمی منڈی کے اندر فی بیرل پیٹرول یعنی پیٹرولیم کی قیمت $63 پر آ گئی ہے۔ جب عمران خان کی حکومت تھی اس وقت عالمی منڈی میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمت تھی $125 فی بیرل، اور اس وقت پاکستان میں پیٹرول کی قیمت تھی $146 یا $148، جب دنیا میں 120-125 کا ڈالر فی بیرل بک رہا تھا۔ اس وقت 150 روپے قیمت تھی، اور آج آدھی سے بھی زیادہ قیمت گر چکی ہے، کم ہو چکی ہے قیمت، $63 پر فی بیرل آ چکا ہے۔ تو ہونا تو یہ چاہیے اس وقت پاکستان میں قیمت جو پیٹرول کی ہے وہ 150 کو آدھا کریں، 75 روپے کا لیٹر ہونا چاہیے، 80 کا ہونا چاہیے، یعنی 100 سے کم ہو، لیکن نہیں کیا جائے گا۔ اگر کسی نے ریلیف دیا بھی، 1 روپے کا 2 روپے کا ریلیف دے کے اربوں روپے کے اشتہارات پر وہ آپ کے ٹیکس کے پیسے اڑا دیں گے، تو یہ تماشا اور ڈرامہ ہے۔ دوسری طرف آج پوری دنیا کی سٹاک مارکیٹ کریش کر چکی ہے۔ ٹرمپ نے جو ٹیرف لگایا ہے اس وجہ سے پوری دنیا میں احتجاج بھی ہو رہا ہے۔ اب یورپی یونین کی جانب سے ٹرمپ کو دیا گیا ہے سرپرائز۔ یورپی یونین نے جوابی وار کیا ہے ٹرمپ پر، اور انہوں نے امریکہ پر $28 ارب، یہ ایک بڑی رقم ہے، $28 ارب کا ٹیکس لگانے کا فیصلہ کیا ہے۔ جبکہ ہم نے کیا کیا ہے؟ ہم نے یہ جو 29% ٹیرف لگا ہے، ہم نے منت ترلا کا فیصلہ کیا ہے کہ ہاتھ جوڑیں گے کہ خدا کے لیے یہ منت ہے، ہمارے ہاتھوں کی طرف دیکھیں پلیز، یعنی ہم نے امریکہ سے کرنی ہے منت، ہم نے ہاتھ جوڑنے ہیں جس کا کوئی فائدہ نہیں ہونا۔ جبکہ باقی دنیا کیا کر رہی ہے کہ اگر تم لگا رہے ہو ٹیکس، ٹھیک ہے لگاؤ، ہم بھی تم پر ٹیکس لگاتے ہیں، جوابی وار کر رہی ہے۔ یورپی یونین نے یہ کیا ہے، حالانکہ یورپ اور امریکہ کا آپسی تعلق کہیں بہتر ہے، وہ نیٹو کا حصہ ہیں، وہ مل کر دنیا چلاتے ہیں، لیکن انہوں نے جوابی وار کیا اور ہم جوابی ترلا اور منت کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ہم کچھ کر بھی نہیں سکتے۔ اس کے علاوہ آج کل اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات کے حوالے سے بے شمار دعوے سامنے آ رہے ہیں، رومرز بھی ہیں کہ پس پردہ کچھ چل رہا ہے۔ اس کے حوالے سے اینکر ہیں، صحافی ہیں آسمہ شیرازی، ان کی جانب سے اس بات کی تصدیق کی گئی ہے۔ وہ کہتی ہیں کہ پی ٹی آئی اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان پس پردہ مذاکرات شروع ہو چکے ہیں، اور اس سلسلے میں کچھ اہم ترین ملاقاتیں بھی ہوئی ہیں۔ وہ کہتی ہیں کہ ملاقاتیں ہو رہی ہیں، پس پردہ رابطے بھی ہو رہے ہیں، لیکن مذاکرات کی کامیابی اسی صورت ہو سکے گی کہ جب پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا کنٹرول ہوگا، اور پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا کی جانب سے اسٹیبلشمنٹ پر تنقید نہیں کی جائے گی۔ اگر تنقید ہو گئی، کچھ زیادہ تنقید ہونا شروع ہو گئی، تو پھر یہ جو پس پردہ رابطے ہو رہے ہیں اس سے کوئی نتیجہ نہیں نکلے گا۔ پھر بڑی اہم رہائی ہوئی ہے، صحافی ہیں فرحان ملک، جن کے حوالے سے آپ کو خبر دی تھی، پچھلے 20 دنوں سے وہ بیچارے گرفتار ہیں، پہلے ایک مقدمے میں، پھر دوسرے مقدمے میں، آج ان کی ضمانت ہوئی تھی، اور اس کے بعد اب خبر آ رہی ہے کہ باقاعدہ ان کو جیل سے رہا کر دیا گیا ہے۔ 20 مارچ کو انہیں گرفتار کیا گیا تھا، اور آج 7 اپریل کو انہیں جیل سے رہا کر دیا گیا، تو یہ ایک بڑی پیش رفت ہے۔ بہرحال اب دیکھنا یہ ہوگا کہ آج علیمہ خان نے دھرنے کے اندر پی ٹی آئی کی کون کون سی قیادت شرکت کرتی ہے، اور اگر آج ملاقات نہیں کروائی جاتی تو کیا یہ دھرنے کی صورت میں جو چنگاری ہوگی یہ بھڑک پائے گی یا ادھر ہی ٹھوس ہو جائے گی؟ ظاہر ہے اس کے لیے انتظار کرنا ہوگا۔ علیمہ خان آج ملاقات کے لیے عمران خان سے جا رہی ہیں، تو دیکھتے ہیں کہ آگے ہوتا ہے کیا۔ تو ناظرین کرام،
آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔